बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन और सामीन खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, अल-क़स्साम ब्रिगेड की जानिब से बहुत ज़बरदस्त ख़बरें इस वक्त जो सामने आ रही हैं और जैतून नेबरहुड जो कि गज़ा सिटी का एक इलाका है, वहाँ से कुछ ऐसी ख़बरें सामने आ रही हैं जिसमें बहुत ज़बरदस्त कार्रवाइयाँ और कामयाबियाँ समेटी हैं अल-क़स्साम ब्रिगेड ने। क्या कार्रवाइयाँ हैं, क्या चीज़ें हैं जो कि अब तक सामने आ रही हैं, इसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो पे। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे ये कि पहला वाक़या है या पहली दफ़ा ऐसा हुआ है 7 अक्टूबर के बाद से अब तक कि अमरीकी जहाज़ों ने, अमरीकी C-130 जहाज़ों ने पहली दफ़ा रफ़ा और खान यूनुस के अंदर एयर ड्रॉप किया है। तो क्या मामलात हैं, इस पे भी इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल पाक गोल्ड मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स में अपनी कीमती आरा का इजहार करना मत भूलिए। तो नाज़रीन, जो चीज़ें अब तक सामने आ रही हैं, अल-क़स्साम ब्रिगेड की बहुत ज़बरदस्त कार्रवाइयाँ सामने आई हैं और जो सबसे पहली कार्रवाई इस वक्त सामने आ रही है, अल-क़स्साम ब्रिगेड डेटोनेशन ऑफ एन एंटी पर्सनल डिवाइस थंडरबोल्ट इन अ ज़ायनिस्ट फुट फोर्स साउथ ईस्ट ऑफ अल जैतून नेबरहुड इन गाज़ा सिटी। अब ये एक एंटी पर्सनल डिवाइस या एक तरह से ये कह लें कि ये एक लैंड माइन की शक्ल में सामने आई है, क्योंकि थंडरबोल्ट डिवाइस है। इसका इस्तेमाल किया गया है अल-क़स्साम ब्रिगेड की जानिब से और ऐसी पापयादा फ़ौज जो कि सहीयूनी पापयादा फ़ौज थी जो उन इलाक़ों में मटरगश्त कर रही थी और अपने टारगेट्स को तलाश कर रही थी, उनको ढूंढ रही थी, उनको निशाना बनाया गया है इस लैंड माइन के ज़रिए। थंडरबोल्ट नामी ये लैंड माइन है और इसके बाद जो चीज़ें अब सामने आ रही हैं, काफ़ी सारे फ़ौजी जो हैं इस वक्त अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं और इस वक्त उनका जो है वो उनके चीथड़े जो है फ़िज़ा में उड़ चुके हैं इन लैंड माइंस के ऊपर आने के बाद। तो ये एक बहुत बड़ी इस वक्त कामयाबी सामने आ रही है अल-क़स्साम ब्रिगेड के मज़ाहिमती जो रज़ाकार हैं या उनके जो फ़ाइटर्स हैं उनकी जानिब से एक कार्रवाई सामने आ रही है। इसके साथ साथ जो एक और कार्रवाई इस वक्त सामने आ रही है, 2 इसराइली मरकावा टैंक्स ब्लोन अप विद शाहवाज चार्जेस साउथ ईस्ट ऑफ द जैतून नेबरहुड इन द गाज़ा सिटी। अब इस वक्त आपको ये बताते चलें कि ये जो गज़ा सिटी के अंदर जैतून का इलाका है, गज़ा शहर के अंदर, ये इस वक्त बहुत ज़्यादा जो है वो इन मुज़ाहिमती तहरीकों की जानिब से या मुज़ाहिमती तंजीमों की जानिब से इस पर बहुत ज़्यादा इस वक्त फोकस किया गया है और बहुत घुमसान की जो लड़ाइयाँ हैं वो यहाँ पर इस वक्त चल रही हैं। तो अब जो ये चीज़ सामने आ रही है, 2 मरकावा टैंक्स को तबाह किया गया है और ये शहवाज चार्ज यानी एक ऐसा इन्होंने एक एक्सप्लोजिव डिवाइस इस वक्त बनाई है मुजाहिदीन ने, जो कि जिसका शहवाज नाम रखा गया है और इसके ज़रिए अब ये 2 मरकावा टैंक्स को जो है वो तबाह किया गया है, इसके पड़ख़े उड़ाए गए हैं। आपको बताते चलें कि जब से इस जंग का आगाज़ हुआ है, इसराइल के बुलंदो बांग दावे जो कि इन हथियारों के बारे में, इन टैंकों के बारे में किए जाते रहे कि उनका मरकावा टैंक दुनिया का बेहतरीन टैंक है और उसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता, जिस मैदान जंग में ये टैंक गुजर जाए तो फिर वहाँ का जो है वो नक्शा पलट के रख देता है। अब जो ये चीज़ें सामने आ रही हैं, इसकी जो ग्राउंड रियलिटीज़ है उसकी कलई जो है जिस तरह से अब ये मुजाहिदीन की जानिब से खोली गई है कि एक छोटे से RPG के ज़रिए किस तरह से उन्होंने निशाने बनाने का आगाज़ किया इन टैंकों को और अब वो इस तरह से जो है इन टैंकों को निशाने बनाने में माहिर हो चुके हैं कि अब वो चार्जेस और एक्सप्लोसिव्स के ज़रिए जो है इन टैंकों को जो है उड़ा देते हैं, तबाह कर देते हैं और मिलियंस ऑफ डॉलर का जो टैंक है वो मिनटों में तबाह हो जाता है और सेकंडों में उसके पड़ख़े उड़ जाते हैं और वो नाकारा हो जाता है। तो एक तरह से ये भी है कि इस वक्त इसराइल के बहुत सारे मरकावा टैंकों का कब्रिस्तान बनता जा रहा है गज़ा शहर और अब तक की जो मुसद्दिक़ इत्तलात जो सामने आ रही हैं, तकरीबन 1000 के करीब या इससे ज़्यादा जो है वो गाड़ियाँ तबाह हो चुकी हैं और जिनके अंदर 800 से ज़्यादा जो हैं ये मरकावा टैंक्स हैं जो कि अब तक मुजाहिदीन की इन कार्रवाइयों में और भरपूर कार्रवाइयाँ और कामयाबियों के अंदर अब तक तबाह हो चुके हैं। तो ये चीज़ इस वक्त सामने आ रही हैं कि इस ताज़ा तरीन हमले में 2 मरकावा टैंक्स को जैतून इलाके में यानी गज़ा सिटी के, गज़ा शहर के जैतून इलाके में तबाह किया गया है और इसी के साथ साथ आवर मुजाहिदीन वर एबल टू सीज अ स्काईलार्क रिकॉनेसेंस प्लेन that was on an enemy intelligence mission south of जैतून नेबरहुड इन गाज़ा सिटी। अब ये एक और बहुत बड़ी इस वक्त कामयाबी और कार्रवाई जो है वो मुजाहिदीन की सामने आ रही है कि एक ऐसा जहाज़, एक ऐसा ड्रोन जो कि इंफॉर्मेशन गैदर कर रहा होता है, रिकॉनेसेंस ड्रोन कहलाता है, स्काईलार्क नामी इसराइली ड्रोन,
اس کو جو ہے پھر وہ مار گرایا گیا ہے. اور یہ واقعہ بھی زیتون علاقہ جو ہے غزہ شہر کا وہاں دیکھنے میں سامنے آیا ہے. اور اس جہاز کو جو ہے وہ تباہ کرنے کے بعد اس کی پکچرز وغیرہ بھی انہوں نے جو ہے وہ شائع کی ہیں کہ ہم نے کس طرح سے اس جہاز کو, اس ڈرون کو جو ہے وہ تباہ کیا ہے, اور اب یہ جہاز جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر پڑا ہوا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی اس وقت ایک اور کامیابیاں سامنے آ رہی ہیں مجاہدین کی جانب سے کہ کس طرح سے بہت شدید حملے کیے گئے ہیں. اور ان حملوں کا جو نشانہ تھا, ایک جانب تو پاپیادہ فوج وہ جو ان کی اسرائیلی قابض اسرائیلیوں کی یا صہیونی فوج جو کہ زیتون کے علاقے میں مٹر گشت کر رہی تھی, گھوم رہی تھی اور اپنے ہدف کو ڈھونڈنے کی کوششوں میں لگی گئی تھی, ان کو جو ہے وہ پھر ایک لینڈ مائن کے ذریعے نشانہ بنایا گیا ہے. اور اس میں بھی کافی پھر اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ اب تک کافی سارے یہ جو فوجی ہیں یہ ہلاک ہوئے ہیں اور بہت پھر متعدد زخمی بھی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب تک کی جو فگر سامنے آ رہی ہیں تقریباً 900 آفیشلی اناؤنس کیے جا چکے ہیں. یہ جو فوجی ہیں اب تک اس 7 اکتوبر کے واقعے کے بعد سے لے کر اب تک اس جنگ میں ہلاک ہو چکے ہیں. اور اس کے علاوہ 12,000 ایسے فوجی بھی ہیں جو کہ اس جنگ میں شدید قسم کے زخمی ہو چکے ہیں, اور اب وہ کسی معذور شخص کسی زندگی جو ہے وہ گزارنے پہ مجبور ہیں. یعنی کسی کا ہاتھ نہیں ہے تو کسی کی ٹانگ نہیں ہے. بہت میجر جو ہے وہ اب ڈیفیکٹ ان کے اندر موجود ہے اور وہ آرمی کے لیے اب انفٹ ہو چکے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے اس وقت کہ کس طرح سے ایک ایسی فوج جس کے بارے میں یہ تھا کہ ایک ہوا بنا ہوا تھا, ایک ایسا غبارہ تھا کہ اسرائیلی فوج کو شکست دینا بالکل ناممکن ہے, اور کس طرح سے اب یہ چیزیں ہیں کہ مجاہدین کی جانب سے اس طرح سے ان کو نقصان پہنچایا گیا ہے کہ اب اسرائیلی فوج کے اندر 12,000 ایسے افراد کی تعداد موجود ہے کہ جو کہ مستقل معذوری کے طور پہ اپنی آگے کی زندگی گزاریں گے, اور تقریباً 1000 کے قریب ایسے ہیں جو کہ اس دنیا کو ہی خیر بات کہہ چکے ہیں اور ہلاک ہو چکے ہیں. تو یہ بھی بڑی ایک کامیابی ہے جو اس وقت مجاہدین کی جو سامنے آ رہی ہے. اب آپ کو اس کے ساتھ ساتھ یہ بتائیں کہ اس وقت اس پورے سینیریو میں جب سے 7 اکتوبر کا یہ واقعہ ہوا اور اس کے بعد پھر ایک جارحانہ کارروائیاں اس وقت سامنے آئیں فلسطینیوں کے اوپر, کس طرح سے ایک ان کا جو ہے وہ زندگی کو تنگ کیا گیا اسرائیلی قابض فوج کی جانب سے, اور پھر اس کے بعد ایک اور ہتھیار یعنی ایک ایسا ہتھیار استعمال کیا گیا جو کہ عام فہم کے اندر تو بھوک اور افلاس کا ہتھیار ہے, لیکن اس کو بھی پھر اسرائیلی فوج نے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا اور فلسطینیوں کے اوپر ان کی حیات کو تنگ کر دیا گیا. کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو گئیں اور اس کے ساتھ ساتھ پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے اندر جو ہے وہ بالکل اختتام پذیر ہو گئی, کمی آ گئی. اور پھر جو دوائیں ان کی شارٹیج, ڈاکٹرز, پیرامیڈکس, ان تمام چیزوں کو جو ہے نا وہ پھر اسرائیل کی جانب سے فلسطینیوں پہ وہ تنگ کر دیا گیا. تو اب جو پہلی بار یہ چیز دیکھنے میں سامنے آئی ہے کہ امریکہ نے 3 اپنے ایئر فورس کے C-130 جہاز رفح اور خان یونس کے علاقوں میں اب بھیجے ہیں, اور ان جہازوں کی جانب سے امداد کو پھر فضا سے یا آسمان سے اور ان زمین پہ جو ہے وہ پھینکا گیا ہے. پیراشوٹ کے ذریعے یہ امداد جو ہے ان علاقوں میں پھیلی ہیں, اور پھر وہاں جو فلسطینی موجود ہیں خان یونس کے علاقے میں, اس کے ساتھ ساتھ رفح کے علاقے میں, وہاں تک جو ہے یہ امداد ان فلسطینیوں تک پہنچی ہے. اگرچہ اس امداد کی تعداد بہت کم ہے کیونکہ اس وقت رفح اور خان یونس کے اندر جس طرح کی آبادی فلسطینیوں کی موجود ہے, لگ بھگ 18 لاکھ فلسطینی اس وقت جو ہے وہ رفح اور خان یونس میں موجود ہیں. اب ان کے لیے ان 3 جہازوں کی امداد تو بالکل جو ہے وہ رائی کے برابر ہے, لیکن یہ کہ اب اس کا آغاز ہو چکا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ تمام کیفیت تب سامنے آئی ہے کہ جس طرح سے پچھلے دنوں اسرائیل کی جانب سے ان فلسطینیوں کو نشانہ بنایا گیا تھا کہ جو کہ قطار میں لگ کر اپنے امداد کے منتظر تھے, لائنوں میں لگے ہوئے تھے کہ کسی طرح سے آٹے کا ایک تھیلا مل جائے اور ہم اپنے بھوکے بچوں کا پیٹ پال سکیں. ان کے اوپر جارحانہ ایسی کارروائی, ایسی خطرناک قسم کا ایک قتل عام سامنے آیا تھا کہ جب اسرائیلی فوجیوں نے آنکھیں بند کر کے ان پہ جو ہے نا بے دریغ جو ہے نا گولیوں کی بوچھاڑ کر دی, اور اس ایک حملے کے اندر ایک ہی لہجے کے اندر جو ہے وہ تقریباً 100 سے 150 جو ہے فلسطینی شہید ہوئے تھے اور 1000 کے قریب کرٹیکلی جو ہے وہ انجرڈ تھے, بہت شدید زخمی تھے.
اب جو اطلاعات ہیں کہ اس کے اندر تقریباً جو ہے وہ جو شہادتوں کا جو ایک نمبر ہے وہ تقریباً 250 کراس کر چکا ہے۔ اس کے بعد پوری دنیا نے جو ہے اس پہ احتجاج ریکارڈ کرایا تھا اور اس کی آنکھیں بھی کھلنا شروع ہو گئی تھیں کہ اب کس طرح سے یہ اسرائیل نے ایک ایسی گھناؤنی کارروائی کی ہے کہ کوئی امداد لینے کے لیے بھی اگر لائن میں کھڑا ہے تو مسلح نہیں ہے، ایسے غیر مسلح جو مجمع پہ ہے پھر وہ گولیوں کی بوچھاڑ کی گئی اور اس میں پھر اس طرح کی جو ہے شہادتیں سامنے آئیں۔ تو اب اس کے بعد پھر یہ کہ دنیا کی جانب سے پوری دنیا نے جو ہے اسرائیل کو پریشرائز کرنا شروع کیا، ساتھ ساتھ امریکہ کی بھی آنکھیں کھولیں کہ ایک طرف تو میں اس کو سپورٹ کر رہا ہوں لیکن یہ جو معاملہ ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا جو ہے پھر وہ ہر ملک کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو اب یہ پہلی دفعہ دیکھنے میں سامنے آیا ہے کہ امریکہ کی جانب سے اس معاملے میں پہلی بار مغربی رفح کے کچھ علاقوں میں اور خان یونس کے علاقوں میں 3 جہازوں سے امداد جو ہے وہ ڈراپ کی گئی ہے، ایئر ڈراپ کی گئی ہے، اور اب یہ بہت رائے کے برابر جو ہے وہ کام تو شروع ہوا لیکن اس کا جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے۔ تو یہ چیزیں بھی اب سامنے آ رہی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا منظرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہمارا یہ منظرنامہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو سبسکرائب کیجیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ و ناصر۔